बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद और मेरे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर जाफरी साहब। जाफरी साहब का तारुफ ये है कि ज़ोडी कंसल्टेंट हैं, आप पहले भी देख चुके हैं चैनल पे, मेरे साथ काफ़ी सारी वीडियोस भी की हैं और जो प्रेडिक्शन की है वो आपके सामने है। हैदर जाफरी साहब इल्मुल अदाद के हवाले से, जफ़र के हवाले से, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, पॉमिस्ट्री, ये सारी चीज़ों को क्या बनता है ये सारा बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप ठीक हैं? मालिक का बड़ा करम है, दुआएं हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह। सर मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि सूरज ग्रहण का सबसे पहले ये बताएं कि इमरान खान उनका जो स्टार है उसको जोड़ लें, सूरज ग्रहण को जोड़ लें, डेटों को जोड़ लें, क्या देख रहे हैं? अगले 15 दिन में इमरान खान को कोई ना कोई रिलीफ मिल रहा है जी, क्योंकि सूरज ग्रहण लगने के 15 दिन के बाद तक उसके असरात रहते हैं, जो 15 दिन पहले से शुरू होते हैं और 15 दिन बाद तक जाते हैं। तो इमरान खान के ऊपर आने वाले वक्त में चीज़ें एट ईज़ आएंगी। छोटे छोटे कुछ फ्लक्चुएशंस आ सकती हैं, कुछ छोटा मोटा कुछ दबाव आ सकता है, कुछ चंद घंटों की कोई मुश्किल आ सकती है, लेकिन उसके बाद वो ठीक हो जाएगी। नाजरीन, 15 दिन इमरान खान साहब के लिए बड़े बेहतर होंगे। सर इन 15 दिनों में आप किस तरह देख रहे हैं? उन पे पर्चे, उन पे जो अटैक की बार बार बात की जा रही है, गिरफ़्तारी की बात की जा रही है। सर मैंने गिरफ़्तारी का तो आपको कहा था कि बहुत ही कम चांस हैं, क्योंकि इस वक्त आईके के जो आदाद हैं वो बहुत फेवरेबल हैं और आईके को अल्लाह की तरफ से एक फ़ेवर है। तो आप समझ लें कि अल्लाह की मदद उसके लिए आ पहुंची है। अब चाहे सामने लश्कर 10 लाख का हो या 10 करोड़ का हो, फ़र्क कोई नहीं पड़ता। सर क्या वजह है कि लोग कहते हैं इमरान खान अकेला, वो ख़ुद भी कहता है मैं कल्ला ही काफ़ी हैं, और वो कल्ला काफ़ी है, आगे से जमातें इतनी हैं, बड़ा मामलात हैं। इमरान खान फंसते हैं निकल जाते हैं, फंसते हैं निकल जाते हैं, जिस तरह ब्रेक लगती है फिर चलते हैं, आखिरी टाइम पे कैसे निकल जाते हैं? सर जो मुसीबतों का पैदा करने वाला है ना, वही मुसीबतों से निकालता भी है। और आपने ये देखा होगा कि जिसको कोई बड़ा मर्तबा देना हो उसको ज़्यादा बड़ी मुश्किलात में फंसाया जाता है। इसी तरह अल्लाह जो है वो हालात इस किस्म के पैदा करता है कि टफ़ सिचुएशन से गुजारता है। आईके के साथ अल्लाह है, आईके के साथ लोगों की दुआएं हैं, आईके के साथ पॉजिटिविटी है, आईके के साथ स्पिरिचुअल पावर्स है। तो ये सारा कुछ होते हुए कोई चीज़ रोक नहीं सकती आईके को। आदाद इस वक्त आईके के बहुत ज़्यादा राइज़ के ऊपर हैं, और इतने जब आदाद इस सिचुएशन के ऊपर, इस वक्त के ऊपर, राइज़ के ऊपर होते हैं तो चीज़ें बेहतरी की तरफ आती ही हैं। और इस वक्त मुझे नहीं लगता, मैं फिर बार बार एक बात करता हूँ, अल्लाह चाहे तो जो चाहे जब चाहे कर ले, उसको तो हम रोक नहीं सकते, ना उसके बारे में कोई बात कर सकते हैं। लेकिन आईके के साथ जो ताकतें हैं उसको फंसने नहीं अब देंगी। मुश्किल टाइम उसका आईके का बेहतर है कि अब ठीक ही हो रहा है। अब इंशाल्लाह ताला चीज़ें बेहतरी की तरफ आ ही रही हैं और आती जाएंगी। अब मुश्किल है कि रुके ये हालात। सर कौन सी ताकतें हैं? सर कायनात बनाने वाले की ताकत है, और जो लोग अल्लाह के साथ जुड़े हैं, अहल अल्लाह की ताकत है। वो लोग जो इस वक्त खाने काबे में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आके के लिए दुआएं कर रहे हैं, उनकी ताकत है। वो माएँ जिन्होंने अपने बच्चे इस पाकिस्तान पे कुर्बान किए हैं, उनके आंसू ताकत हैं। वो लोग जिनको आईके की जो है वो स्कीमों की वजह से रिज़्क मिला, जिनके घर में खाना गया, उनकी आसूदगी के वक्त उनके दिल से जो शुक्रिया के जज्बात निकले, वो ताकत है। पॉजिटिव एनर्जी जो है वो ताकत है। आईके के साथ कौन सी ताकत है जो नहीं है पॉजिटिविटी की साइड पे? मैं फिर कह रहा हूँ कि लोग मेरी बातों से ये समझते हैं कि मैं को बहुत ज़्यादा डाई हार्ड फ़ैन हूँ, मैं अपना काम दयानतदारी से करता हूँ। कल जब दूसरे लोगों की हुकूमत आ रही थी तो कल मैं उन लोगों की बात कर रहा था। आज इसकी हुकूमत आ रही है तो मैं इनको बता रहा हूँ। दूसरी, मैंने आपको कहा था कि मुझे जो ये आदाद नज़र आ रहे हैं, इसमें जो है वो वेज़ ऑफ गवर्नमेंट बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। और जब वेज़ ऑफ गवर्नमेंट बदलते हैं तो इसका मतलब ये है कि हो सकता है हमारा जो पार्लिमानी सिस्टम है ये सिस्टम बदल जाए। हो सकता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम की तरफ आ जाएं हम, हो सकता है कि हम किसी और सिस्टम की तरफ चले जाएं। लेकिन पाकिस्तान के किस्मत में अब राइज़ लिखा गया है, ये बहुत ज़्यादा एडवर्ज है। बिल्कुल हम एज के ऊपर खड़े हैं, डिफ़ॉल्ट हो भी चुका है, नहीं भी हो चुका,
لیکن اس وقت جو سچویشنز ہیں وہ پاکستان کے حق میں ہیں اور آئی کے حق میں ہیں۔ سر آپ کہہ رہے ہیں سسٹم بدلنے جا رہا ہے، اس سسٹم میں کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت یعنی کہ بعض رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے تھے اگر عمران خان صاحب یہی کرتے رہے تو اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں ہوں گے۔ اگر اکتوبر میں بھی نہیں الیکشن ہوں گے اور سسٹم پھر عمران خان رانا صاحب کے کال آؤٹ ہیں تو کیا اس کو دیکھتے ہیں؟ سر آؤٹ وہ ہوتا ہے جس کو اللہ آؤٹ کرے۔ بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آؤٹ کون ہے، بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کون باہر بیٹھ کے رولا ڈال رہا ہے اور کون گیم میں ان ہے، بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کس کی موجودگی کے بغیر چیزیں نہیں چل سکتی، بظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سچویشنز جس طرف جا رہی ہیں وہ چیزیں اس طرف جو ہے وہ نہیں جا سکتی۔ یہ کیسے بدل سکتے ہیں؟ مطلب کائنات بنانے والے کی مرضی کے بغیر لوگ اس کے سارے سسٹم کو کیسے بدل سکتے ہیں، کیسے چیلنج کر سکتے ہیں اللہ کے بنائے ہوئے سسٹم کو؟ اللہ جس کو عزت دے، جب وہ خود کہتا ہے کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِیَدِکَ الْخَیْرُ، اسی کے ہاتھ میں خیر ہے، وہی عزت کا بھی مالک ہے، جس کو چاہتا دیتا ہے، جس کو چاہتا نہیں دیتا، جس کو مملکت دینا چاہتا دے دیتا ہے، جس سے مملکت لینا چاہتا ہے وہ لے لیتا ہے، جو ہے تُؤْتِی الْمُلْکَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْکَ مِمَّن تَشَاءُ، جس سے چاہتا ہے لے لیتا ہے، اس کی مرضی۔ تو وہ مالک ہے، وہ جس کو چاہے دینا چاہے وہ دے دے گا، کوئی روک ہی نہیں سکتا۔ کون ایسی طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے جو ہے وہ سسٹم کو روک سکے؟ تو جو مرضی جو چاہے کہتا رہے، ان کے کہنے پہ ہوتا تو کچھ نہیں ہے۔ اللہ کا نظام جمہوریت نہیں ہے، اللہ کا نظام صرف اور صرف کنیکٹیویٹی ہے۔ جو اللہ سے جڑا ہوگا، جو رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کا مخلص ہوگا، وفادار ہوگا، اس کی بات، اس کی دعا میں اثر ہوگا، باقی کسی میں کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا سر، سورج گرہن کے جو اثرات ہیں وہ پاکستانی سیاست پہ یا ورلڈ کی سیاست پہ کوئی آپ دیکھتے ہیں؟ اس کے اثرات میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا ایک ویڈیو میں کہ جو سچویشنز بن رہی ہیں کہ گرہن کے اثرات اور جو اس وقت جو چیزیں مختلف جو ہے زوڈک ایونٹ بن رہے ہیں، ان ایونٹس کے مطابق اسٹیبلشمنٹس کا رول دنیا میں کم ہونے جا رہا ہے۔ اس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے، اس میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹس بھی شامل ہیں۔ آپ نے رشیا میں بھی اس کا جو ہے وہ چیزیں دیکھ لیں، آپ نے اسرائیل میں بھی دیکھ لیں، آپ نے جو ہے امریکہ میں بھی یہ دیکھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ اس وقت چیزیں جو ہیں وہ پبلک کے ہاتھ میں جا رہی ہیں اور پوری دنیا ایک نیا گلوب بننے جا رہی ہے۔ پوری دنیا میں اکانومی کی بنیاد کے اوپر اب گروپس بنیں گے۔ اب یہ فیوریٹ اور نان فیوریٹ کی بنیاد کے اوپر گروپس نہیں بنیں گے۔ سر یہ بتائیے بھی میاں نواز شریف صاحب، ان کا اگر ذائچہ آپ نے ریسنٹلی اگر اسٹڈی کیا ہو، پہلے بھی آپ نے ڈیفینیٹلی کی، جی ابھی کیا آ رہا ہے؟ مجھے نہیں لگتا جی میاں صاحب پاکستان آ رہے ہیں، اور میاں صاحب کے ذائچے میں اس وقت دباؤ ضرور ہے، کچھ ریلیفس ان کو مل رہے ہیں، اور وہ جو ہے ان کا، چونکہ میں نے جیسے عرض کیا تھا کہ ان کی کچھ چیزیں بہتری کی طرف آئیں گی، لیکن میاں صاحب کا ذائچہ جو ہے نا، اس میں مشکلات کا آغاز جو ہوگا وہ سپتمبر 2023 کے بعد ہوگا۔ تب تک تھوڑا سا ان کو ریلیف ہے، سپتمبر 2023 کے بعد میاں صاحب کے ذائچے میں کٹھنائیاں اور مشکلیں مجھے نظر آ رہی ہیں۔ اور میں صرف میاں نواز شریف صاحب کی بات نہیں کروں، میاں شہباز شریف صاحب کے ذائچے میں بھی یہی چیزیں نظر آ رہی ہیں، کیونکہ اگین میں کچھ چیزیں ویسے نظر سے گزر جاتی ہیں۔ ہیلتھ کا ذائچہ میاں شہباز شریف صاحب کا کچھ مجھے خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، سلامتی دے، لیکن یہ کہ چانسز ہیں۔ بالکل صحیح۔ سر اوور آل اگر ہم پاکستان کی بات کریں، عوام کو کیا نظر آ رہا ہے اگلے 1 ماہ 2 ماہ 4 ماہ؟ اس سے بھی پہلے یہ بتائیں، حکومت اور اپوزیشن یا کوئی ڈائلاگ، کوئی آپ اگر ذائچے سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں ڈائلاگ ہوگا کہ نہیں، اور اگر ہے اس میں؟ ڈائلاگ کے چانسز ہیں جی، ڈائلاگ کے چانسز بالکل ہیں، اس میں اس کو ڈینائی نہیں کیا، لیکن میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ مہینوں کے حساب سے انتخابات آگے کرنے کے چانسز مجھے اپنے پیپر میں نہیں لگ سکتے۔ میرے کیلکولیشن میں غلطی ہو سکتی ہے جی، ٹو ایئر از ہیومن۔ میں نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ میں کو بہت جو ہے میں جو کیلکولیٹ کرتا ہوں وہی ہوتا، کرتا کارساز وہی ہے، وہ جس کو کائنات کا مالک کہتے ہیں وہی اللہ ہے، اس کے بنائے ہوئے سسٹم کو میں پڑھتا ہوں، تو جتنا کہ مجھے آتا ہے میرے علم کے مطابق، مہینوں کے حساب سے الیکشنز کو آگے کرنا پاسبل ہی نہیں ہے۔
سر قوم کے نام کوئی پیغام، کوئی میسج؟ پیغام صرف یہ ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے پاکستانیوں کو، پاکستان کی نیشن کو اللہ سے جڑے رہنے کی۔ اس وقت جتنا اپنے اللہ سے جڑ جائیں گے، جتنا اپنے آپ کو مضبوط کریں گے، اتنی جلدی آپ کے معاملات، ہم سب کے معاملات، کیونکہ بحیثیت قوم کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ پرسنل یوٹیلائزیشنز کی ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی بحیثیت قوم آپ کرتے ہیں۔ تو ہمیں بحیثیت قوم اپنی پازیٹیوٹی کو بڑھانا ہے، ہمیں رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے وفادار رہنا ہے۔ یہی ہماری طاقت ہے۔ جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ ہم نے وطن حاصل کیا ہے، تو ہماری بحیثیت قوم ذمہ داری ہے رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کا، ان کے اہل بیت کی حرمت کا پہرا دینا۔ بالکل صحیح، کوئی شک نہیں ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں۔ اللہ سے جڑ جائیں، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے راستے کھولتا ہے۔ عاطف مجید اور سید حیدر جعفری صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔